جماعت احمدیہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کے ہاں خلافت کا نظام ہے اور یہ ان کے سچا ہونے کی دلیل ہے۔ خلافت کیا ہے اور کیا واقعی جماعت احمدیہ کے نظام کو خلافت کہا جا سکتا ہے؟ خلافت جو ہے وہ اصل میں اٹ از اے پولیٹیکل کانسیپٹ۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کا جو حاکم ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ ہوتا ہے، ان معنوں میں کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دین کا اور دنیا کا اقتدار استعمال کرتا ہے۔ تو یہ خلیفہ امیر المومنین کے معنوں میں، اور اس کے لیے ایک منظم معاشرہ اور ریاست کا ہونا اور حکومت کا ہونا ضروری ہے۔ تو خلیفہ جو ہے وہ بنیادی طور پر پولیٹیکل کانسیپٹ ہے جس میں ریاست کا اور اقتدار کا تصور وابستہ ہے۔ تو ان معنی میں قادیانیوں کے پاس نہ کوئی ریاست ہے اور نہ کوئی اقتدار ہے، اور وہ تو خود دوسروں کے تفیل دوسرے کے ملکوں میں جا کے پناہ لے کے کچھ مکانوں میں یا کوٹھی میں یا جگہ میں، پاکستان میں بھی وہ ایک خاص شہر میں تھوڑی سی جگہ پہ رہتے تھے، چھوٹا سا شہر۔ تو یہ ان معنی میں خلافت نہیں ہے۔ خلیفہ وقت جی، یہ تو ایک انہوں نے یعنی کہ اپنی جماعت کو بھی اور پوری دنیا کو دھوکہ دیا ہے کہ اس کا نام خلیفہ وقت رکھ دیا۔ اصل میں تو یہ جماعت احمدیہ کا بادشاہ ہے، اور بادشاہ جو حکم دیتا ہے وہ نیچے ماننا پڑتا ہے۔ تو اس لیے اگر وہ ابھی چاہیں، اس کے لیے میں آپ کو مثال دے سکتا ہوں۔ یہ جو نظارت مورما کے امیر ہیں، ناظر ہیں سلیم الدین صاحب، اگر یہ ابھی بادشاہ کے خلاف کوئی بات کر دیں تو بادشاہ ایک منٹ میں ان کو سائڈ پہ کر سکتا ہے۔ نہ بھی کریں، بس بادشاہ کو پتہ چلا کہ یہ میرے پسند کا بندہ نہیں ہے، تو یہ بادشاہ سلامت اس کو فارغ کر دیں گے۔ تو یہ خلیفہ وقت کا نام دیا گیا ہے، یہ اصل میں بادشاہت ہے۔ خلیفہ وقت کی اطاعت اصل میں اس طرح ہوتی ہے کہ بچپن میں جب ہم اسلامیت پڑھتے ہیں تو ہم سب سے پہلے تو محمد رسول اللہ کا نام لیتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے بعد خلفاء راشدین آ جاتے ہیں۔ تو ہمیں یہی بتایا جاتا ہے کہ جس طرح وہ خلفاء راشدین تھے، اسی طرح یہ مسیح موت کے خلفاء ہیں۔ جس طرح ان کا حکم ماننا، ان کی عزت کرنا ہم پہ فرض ہے، اسی طرح ہی ان کی بھی عزت کرنا، ان کا بھی وہی مقام ہے۔ یہ حکیم نور الدین کو حضرت ابوبکر صدیق کے درجے پہ مانتے ہیں، اور یہ جو مرزا بشیر الدین محمود ہے اس کو امیر المومنین بھی کہا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم بچپن میں پڑھتے ہیں کہ مسیح موت کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا ہوتا ہے ساتھ، تو پھر ہمارے ذہن میں وہ برابر کا کنسیپٹ آ جاتا ہے کہ یہ بالکل برابر ہیں۔ تو اس کے بعد جب ہمارے ذہن میں یہ آ گیا کہ یہ صحابہ ہیں اور اسی طرح ہیں، تو یقیناً پھر یہ بھی بات آتی ہے کہ مرزا صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر ہیں، اس لیے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے تو یہ مسیح موت کے صحابہ ہیں۔ تو باقی رہا یہ جو کچھ اضافہ کرتا چلو، یہ جو کہتے ہیں خلیفہ اللہ چنتا ہے، تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب مرزا مسرور صاحب کی باری آئی خلیفہ بننے کی، تو اس وقت ایک میاں منصور نامی آدمی تھے، وہ بھی بڑے مضبوط کینڈیڈیٹ تھے کہ میں بنوں گا۔ تو جب وہ نہ بن سکے، کیونکہ یہ میاں فیملی کا اندرونی معاملہ ہوتا ہے، اس میں کوئی ووٹنگ نہیں ہے کہ ہر قادیانی نے ووٹ دینا ہے کہ بھائی ہر احمدی نے کہ جی وہ بنا دے، یہ رائل فیملی ہی اس کو چنتی ہے اور یہ اس کو سیٹ پہ بٹھا دیتے ہیں، تو وہ خلیفہ بن جاتا ہے۔ اگر یہ خلافت کے حامی ہیں، اگر یہ ان کے دلوں کے اندر مسلمانوں کے بارے میں کچھ جذبات ہیں، تو خلافت عثمانیہ کی تباہی پہ یہ مٹھائیاں تقسیم نہ کرتے۔ اور یہ ان کی خلافت ایسی ہے کہ جن کے بارے میں ان کے مرزے کے خلیفہ ہے اس نے خود یہ بات لکھی ہے، مرزا بشیر الدین محمود نے یہ بات لکھی، مرزا طاہر احمد نے یہ بات لکھی، اس نے کہا کہ جو خلیفہ ہے یہ خدا بناتا ہے۔ اور اس نے اس میں یہ بھی بات لکھی کہ اگر بشیر الدین محمود نے اپنی ایک تقریر میں یہ بات کہی تھی، خطبہ جمعہ میں اس نے یہ بات کہی تھی، اگر میں کوئی ایسی بات کروں کہ جو خلاف اسلام ہو تو تمہیں حق نہیں پہنچتا کہ میری اس بات کا تم رد کرو۔ وہ کہتا ہے خلیفہ خدا بناتا ہے، اور اگر میں بظاہر کوئی اسلام کے خلاف بات کر بھی دوں تو میری یہ بھی بات درست ہے، حالانکہ اسلامی خلافت کے اندر ایسی بات نہیں۔
سیدہ تیکرم انہوں کا خطبہ پڑھ لی. انہوں نے کہا کہ جب تک میں اسلام پہ چلوں, اسلامی تعلیمات پہ چلوں, تم میرا کہنا ماننا. اگر میں اسلامی تعلیمات سے انحراف کروں تو تم میرا کہنا مت ماننا. آپ خلافت راستہ دیکھ لیں, ان میں یہی اصول تھا, وہ یہ خود کہتے تھے. تو یہ ان کی خلافت کیسی ہے کہ جو کہہ رہے ہیں کہ میں اگر خلاف اسلام بھی کام کروں تو آپ اس کو بھی ٹھیک سمجھو. پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا میں جو بھی کوئی تنظیم تھوڑی تعداد میں ہے, ان میں کوئی نہ کوئی ان کا صدر یا ان کی مجلس عملہ یا ان کا انتظام نظام موجود ہے. اس میں آپ اس کو لیڈر کہہ لیں یا ان کو وہ اس کو خلیفہ کہتے ہیں تو کہہ لیں, ان سے بڑی جماعتیں پاکستان میں بھی موجود ہیں جن کا کوئی نہ کوئی ایک لیڈر ہے, جماعت اسلامی ہو یا اور تنظیمیں جو موجود ہیں. بلکہ یہ جو تبلیغی جماعت ہے ان کے ممبران احمدیوں کی نسبت بہت زیادہ ہیں, کئی گنا زیادہ ہیں. ان کے اندر نظام بھی بہت اچھا ہے, ان میں تبلیغی جذبہ بھی بہت زیادہ ہے احمدیوں کی نسبت, اور وہ جماعت اپنے ممبران سے چندہ بھی وصول نہیں کرتی, ان پہ کوئی مالی بوجھ بھی نہیں ڈالتی. اس کے باوجود وہ لوگ جوگ در جوگ رائے بند میں جاتے ہیں اور جا کے اپنے امیر کے انڈر اپنی خدمات پیش کرتے ہیں, اور نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا میں وہ تبلیغی نظام انہوں نے چلا رکھا ہے. فرق صرف یہ ہے کہ ان کا جو ہیڈ ہے وہ اپنے آپ کو خلیفہ نہیں کہتا, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ خلافت جو ہے اس کا تقدس کیا ہے. قادیانیت یہ ایک سوشل فینامینا ہے اور اس کے بہت سارے اسپیکٹ ہیں. اس کو سٹڈی کرنے کے لیے ان میں رہنا بھی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ ان کا طرز احساس کیا ہے. میں نے جہاں تک قادیانی گروہ کو سمجھا ہے, وہ مرزا محمود نے ان کو ارگنائز کیا تھا گاؤں کے کلچر کی بنیاد پر. جس طرح جاگیردار اپنے رعایا کو ایک خاص ذہنی سطح پہ لے آتا ہے اور خود کو ایک خاص سطح پہ رکھتا ہے, اس کو بالکل اس وہی کلچر تھا کہ کمی کمیرے نوکر چاکر کی سطح پر لوگوں کو رکھ کر خود کو ان کا جاگیردار کی سطح پر, وڈیرے کی سطح پر اس نے رکھا, اور وہاں ایک عجیب و غریب اس جماعت میں خوف اور اطاعت اس نے پیدا کی نفسیاتی طور پر ان کو کل کر. جناب نگر کا ماحول ایسا ہے کہ اگر کوئی بندہ وہاں رہ کے یہ کہہ دینا کہ میں جماعت کو نہیں مانتا تو وہ اس کو کسی بھی ذریعے سے پھنسا کے اتنا مارتے ہیں کہ وہ بندہ بس خاموش ہو جاتا ہے کہ میں جیسا بھی ہوں میں ٹھیک ہوں. ظلم بہت کرتے ہیں. ایسا ہے جی کہ جب میرا اعلان ہوا تو مجھے ایک صاحب نے جرمی سے فون کیا. مجھے انہوں نے یہ کہا کہ تمہیں مارنا ہمارے لیے مشکل نہیں ہے, ہم نے یہاں پہ باہر سے بیٹھے کسی بندے کو پیسے دینے ہیں اور وہ تمہیں مار دے گا. تو میں نے ان سے کہا, میں نے کہا بات یہ ہے کہ مزہ تو تب ہے کہ جماعت احمدیہ کا بندہ کوئی یہ حرکت کرے. انہوں نے کہا نہیں, جماعت اس معاملے میں ہاتھ گندے نہیں کرتی, جماعت تو کسی مسلمان کو ہی پیسے دے گی 5-10 لاکھ روپیہ اور وہ تمہیں مار دے گا. جو چناب نگر میں ہے اس میں ایسا ہے جی کہ یہ جو نظارت امورامہ ہے, نظارت اولیاء ہے, اس کے بعد جو قضاء ہے ان کی سب سے بڑی عدالت, جہاں پر مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ میرے والد صاحب کو بھی بلاتے ہیں جب میں کسی پروگرام میں جاتا ہوں, شاید یہ انٹرویو سننے کے بعد وہ پھر دوبارہ بلائیں گے, تو وہاں پہ یہ فیصلے ہوتے ہیں کہ جی فلاں بندہ ہے یہ جماعت کے خلاف بول رہا ہے, اس کے لیے یہ کرتے ہیں کہ ان کی منتھلیاں سیٹ ہیں پولیس والوں کے ساتھ, ان کے ذریعے یہ بندہ اٹھواتے ہیں اور وہاں پہ اس کی چھتلوڑ کرتے ہیں. چونکہ اس بندے کے والدین جاتے ہیں جماعت کے پاس کہ حضرت وہ ہمارا بچے کو پکڑ کے لے گئے ہیں تو جماعت کچھ کرے, پھر جماعت کہتی ہے جی وہ تو بڑا گستاخ ہے, وہ ایسا ہے, وہ ایسا ہے, اس نے تو یہ کہا. اچھا ہم کچھ کرتے ہیں. اس طرح 1-2 دن وہ بندہ تھانے رہتا ہے, اچھی اس کی مار کٹائی کرتے ہیں, پھر خود ہی جاتے ہیں, پکڑواتے بھی خود ہیں, پھر چھڑاتے بھی خود ہیں, اور والدین سے کہتے ہیں جی 50,000 روپیہ پولیس والے مانگ رہے ہیں بندہ چھوڑنے کا. وہ 50,000 اپنی جیب میں ڈالتے ہیں,
بندے پہ احسان کر دیا کہ جماعت نے چھڑوایا ہے, اور بندہ جب گھر جاتا ہے تو والدین سے علیحدہ ڈانٹ ہوتی ہے, مار کھاتا ہے, تو وہ پھر خاموش ہو کے بیٹھ جاتا ہے کہ یار جماعت کے خلاف پنگا نہیں لینا. یہ سارا سسٹم وہاں پہ چلتا ہے. عام آدمی کو اختلاف کرنے کا حق نہیں دیا جاتا. ایون ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ خلیفہ وقت تک کوئی بات پہنچانا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹ ان کو بات نہیں پہنچا سکتے. اگر آپ چناب نگر میں ہیں, آپ ان کو فیکس کرتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں, تو وہ جو خلیفہ وقت کے وہاں پہ بندے بیٹھے ہیں پہلے ان کے پاس جاتی ہے, وہ پھر اس بات کی تصدیق کرتے ہیں چناب نگر سے, کیا یہ بات فلاں محلے سے فلاں بندے نے لکھ کر بھیجی ہے, اس کا کیا کرنا ہے. پھر ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے خلاف فلاں بندہ سر اٹھا کے ہماری شکایت کر رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ اس بندے کو وہیں ہینڈل چناب نگر میں کر لیتے ہیں, اور جو بھی ان سے ہوتا ہے وہ سلوک اس کے ساتھ کرتے ہیں. خلیفہ وقت تک تو تقریباً 90% باتیں نہیں پہنچتے. خلیفہ وقت کو نہ فون کرنے کی اجازت ہوتی ہے اور نہ ہی خلیفہ وقت خود فون سنتا ہے, کیونکہ اگر حضرت عمر فاروق جیسے خلیفہ وقت ہوں تو پھر تو وہ اپنے عوام کی بات سنیں, فکر مند ہوں. جب انہوں نے گھوڑوں پہ لاکھوں روپیہ خرچ کرنا ہے, ان کے ساتھ مل بیٹھنا ہے, اور آپ یقین کریں کوئی بھی کا جماعت احمدیہ کا فرد ایسا نہیں ہے کہ جو جماعت میں چندہ نہ دیتا ہو. یہ آج جماعت جتنی امیر ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ ہر فرد جو ان سا ہے وہ چندہ دیتا ہے, بے شک اس کے گھر میں کھانے کے لیے ہے یا نہیں ہے. اور آپ یقین یہ بھی کریں کہ یہ جتنی عیاشیاں ہو رہی ہیں یہ ان غریبوں کے پیسوں سے ہو رہی ہیں. میں بھی اپنے وقت میں باقاعدگی سے چندہ دیا کرتا تھا, مگر اب پتہ چلتا ہے کہ یہ چندے جاتے کہاں ہیں. یہ ایسا ہی ہے جی کہ خلیفہ وقت میں اور عام آدمی میں جو فاصلہ ہے وہ ایسا ہے کہ جیسے آپ سعودی عرب چلے جائیں اور آپ جا کے وہاں کہیں کہ میں نے سعودی عرب کے بادشاہ کو ملنا ہے, تو آپ کو پتہ ہے آپ نہیں مل سکتے. اسی طرح خاص کر کے اگر آپ نے کوئی کمپلین کرنی ہے پھر تو آپ بالکل ہی سوچنا ہی چھوڑ دیں کہ آپ خلیفہ وقت کے پاس پہنچ جائیں گے. 1000 مراحل ایسے آئیں گے جو آپ سے پوچھا جائے گا, آپ نے کیوں ملنا ہے, کیا بات کرنی ہے, کس لیے ملنا ہے, کس نے بھیجا ہے, کس کی شکایت لگانی ہے, پہلے ہمیں بتائیں کہ یہ بات کرنے والی ہے کہ نہیں ہے. یہ کافی غریب لوگ ایسے ہیں جو خودکشی کرنے پہ مجبور ہیں اور کر بھی رہے ہیں, مگر خلیفہ وقت تک رپورٹ ہی نہیں پہنچتی, کیسے پہنچے. تو اس لیے جس خلافت کا نظام یہی ہے کہ اپنے چہیتوں کو لا کے اوپر بٹھا دیا اور جو اصل بندے ہیں ان کو دبا دیا, تو وہ خلافت کیسی ہے.